अस्सलाम वालेकुम। चले हम आगाज करते हैं अपनी वीडियो का। मैं रजा सफरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ नजूम स्टूडियो से। हम आज बात कर रहे हैं वीनस के ट्रांजिट के हवाले से। वीनस का ट्रांजिट 5 जून से ल्यू में होने जा रहा है और ल्यू में वीनस का ट्रांजिट लिब्रा से लेकर के पाइसेस वालों को लिब्रा, स्कॉर्पियो, सजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस पर क्या असरात मुरतब करेगा, क्या समर मिलेगा, क्या किसको नुकसान होगा, किसको फायदा होगा, चलते हैं जनाब हम अपनी वीडियो में देखते हैं। वीडियो में हम पहले आगाज करेंगे जनाब लिब्रा के हवाले से। लिब्रा जो आप 7वां बुर्ज है, लिब्रा का जाती सितारा है वेनस, और वेनस का ट्रांजिट हो रहा है लिब्रा के 11वें घर बुर्ज असद में। ठीक है, जब भी पहले घर का मालिक सितारा 11वें घर में चला जाता है तो ये बहुत अच्छा और बहुत साध माना जाता है। और खसूसन बुर्ज असद के अंदर, ल्यू के अंदर जो वेनस का ट्रांजिट है वो इस लिहाज से भी अच्छा माना जाता है कि यहाँ पर वेनस बुनियादी तौर पर 11वें नशिस्त में अच्छा गिना जाता है, अच्छा माना जाता है। आगे बढ़ के हम ये भी याद करें और ये भी देख लेते हैं कि अगर हम बात करते हैं लिब्रा के हवाले से तो लिब्रा के सेकंड हाउस जो टॉरस बनता है, आठवां घर लिब्रा वालों के जायके में जो दूसरा घर है टॉरस का, वीनस का, वो टॉरस है। टॉरस बुनियादी तौर पर लिब्रा वालों के लिए 8वां घर है। पहले और 8वें घर का मालिक होके यहाँ पर लिब्रा वालों के लिए बड़े मानी खेज असरात आने वाले हैं। आपको यहाँ कुछ बेहतरीन मिलने वाला है दोस्त सहबाब की जानिब से, उम्मीदों की तकमील के हवाले से, काम कारोबार करने वालों को अपने कारोबारी हलकों में पजीराई, इज्जत, शोहरत, अजमत के हवाले से बहुत अच्छा टाइम मिलने वाला है। उम्मीद है कि आप अपने कारोबार में तरक्की करेंगे, माली फवायद भी आपको मिलेंगे। जबकि मुलाजमत पेशा लिब्रा अफराद को यहाँ पर याद रखिएगा, जब पहले घर का मालिक 11वें घर में चला जाता है तो आपको अफसरान बाला और आपके सीनियर्स की जानिब से आपको पजीराई मिलती है, आपके काम को सराहा जाता है, आपके एफर्ट्स को कदर की निगाह से देखा जाता है। याद रखें, मैं यहाँ एक दो बातें और क्लियर करता हूँ। 8वें घर का मालिक जब 11वें घर में जाता है तो ये बड़ी मतजाद खसूसियात होती हैं, क्योंकि 8वां घर बुनियादी तौर पे नेगेटिव गिना जाता है, नुकसानात का, कर्जों का, और इसके साथ साथ हादसात का, खौफ का, मौत की वजूहात को हम 8वें घर से देखते हैं। 8वें घर का मालिक जब 11वें घर में कयाम कर रहा होता है तो याद रखिएगा यहाँ पे 2-4 बातें बड़ी मतदार होती हैं। विरासत के हवाले से अगर आपको तवक्कुआत वाबस्ता है तो उनकी तकमील में इल्तवा आएगा, परेशानियां आएंगी, खास अच्छे असरात आपको मिलने वाले नहीं हैं। दूसरी जानिब अगर मैं पढ़ता हूँ कर्जों के हवाले से तो याद रखिएगा कि कर्ज के हवाले से भी जब 8वें का मालिक 11वें घर में जाता है तो आपको अपने दोस्त सहबाब से जो मिलने वाली उम्मीदें हैं, तवक्कुआत हैं, उनके हवाले से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स पेश आ सकते हैं। क्या किया जाए जनाब लिब्रा वालों के, जब पहले का मालिक 11वें घर में जाएगा तो आपकी दोस्त सहबाब, आपकी ख्वाहिशात रखने वाले आपकी मरकज़ निगाह होंगे और इन निगाहों का उन्वान आपकी शख्सियत होगी और आपकी जो है वो पर्सनैलिटी होगी। लेकिन मैं यहाँ वजाहत कर दूँ कि आपको दोस्त सहबाब की जानिब से बहुत अच्छा टाइम मिलने वाला है, गुड टाइम मिलने वाला है। आप चाहे वो मुलाजमत पेशा हो, चाहे कारोबारी हो, गरीब हो या अमीर हो, आपके मामलात में बेहतरी आएगी। आगे बढ़ते हैं हम जनाब स्कॉर्पियो के हवाले से बात करते हैं। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब जिसका लॉर्ड मरीख है, मार्स है, और स्कॉर्पियो वालों के लिए 7वें घर टॉरस का मालिक है वेनस, और 12वें घर लिब्रा का मालिक है वेनस। और 7वें और 12वें का मालिक होकर स्कॉर्पियो के हवाले से अगर हम बात करें तो यहाँ पर
2-3 बातें बड़ी वज़ाहत के साथ और गौर से सुनने वाली हैं। याद रखिएगा, आपके 12वें और 7वें घर का मालिक सितारा वीनस ट्रांजिट कर रहा है आपके 10th हाउस में, और 10th हाउस में वीनस का क़याम कमोबेश 4 माह के करीब रहना है। 4 माह से कुछ 1-2 दिन ऊपर ही होगा, ज़्यादा ही होगा। इस क़याम के दरमियान में आपको क्या मिलने वाला है, ख़ुसूसन पार्टनर्स के लिहाज से अगर हम देखें तो 7वां घर आपके पार्टनरशिप का है। आपके मिलने-जुलने वाले, आपके कारोबारी पार्टनरशिप, आपके मुखालिफिन को भी हम 7वें घर से देखते हैं, जबकि मुआशरे में आपकी इज्जत वक़ार को किस निगाह से देखा जाता है, ये भी हम 7वें घर से ही देखा करते हैं। अब 7वें का मालिक सितारा जिस वक़्त आपके 10वें घर असद में मुकीम हो रहा है, तो याद रखिएगा यहाँ पर ऐसे तमाम अफराद जो मुश्तरका तौर पर या मुख्तलिफ पार्टनर्स के साथ मिलकर कारोबार कर रहे होते हैं, उन्हें यहाँ पर अच्छा वक्त मिलने वाला है। कारोबार में वसअत भी आएगी, नए पार्टनर्स भी आप ला सकते हैं, जबकि पार्टनर्स के साथ अगर किसी भी पार्टनरशिप में तौसीक करनी है या उसको एक्सटेंड करना है, तो एक्सटेंशन के हवाले से भी यहाँ पर आपको ज़ोहरा बहुत अच्छे और बहुत मस्बत नताइज देने वाला है। 12वें घर अगर हम मीज़ान की बात कर रहे हैं, मीज़ान जो हुकूमती मामलात, हुकूमती टैक्सेस, खौफ, दबाव, खुफिया दुश्मन, खुफिया एजेंसीज, इन तमाम चीज़ों को हम 12वें घर से देखा करते हैं। अब 12वें घर मीज़ान का मालिक जब आपके 10वें घर लियो में मौजूद हो रहा है, तो यहाँ याद रखिएगा, लियो में 12वें घर का मालिक अगर आपके टैक्सेस में या आपके टैक्सेस मामलात, एफपीआर के मामलात में किसी किस्म की कोई लचक है या कोई खामी है या कमजोरी है, तो उसे दूर करने की कोशिश करे। अपनी डॉक्यूमेंटेशन, अपने कागजात, अपने यूटिलिटी बिल, हुकूमती कर्जाचार की अदायगी को आप अव्वलीन और पहली फुर्सत से देखेंगे और पहली फुर्सत से करेंगे। यहाँ 7वें और 12वें घर का मालिक होकर के एक मस्बत और एक मनफी घर का मालिक होकर के बुर्ज अक़रब वालों के लिए बहुत अजीबोगरीब सी कंडीशन लेके आता है। बाज़ औक़ात ज़ोहरा यहाँ पर अगर किसी नेगेटिव सितारे से मिलता है तो नेगेटिविटी देगा, और अगर यहाँ किसी मस्बत सितारे से मिलेगा तो मस्बत और पॉजिटिव असरात देगा। आने वाले दिनों में शम्स का क़याम 22 जुलाई से अगस्त के 22-21 तारीख तक बुर्ज असद में ही होगा, और बुर्ज असद में 7वें और 10वें घर के हाकिम दोनों किरान में कंजक्ट होंगे, और इस कंजक्ट की सूरत में आपको बहुत अच्छे फ़वाइद मिलने वाले हैं। आपके कारोबारी हज़रात में, आपको अपनी कारोबारी मामलात में, आपको अपनी यूनियन कमेटीज़ और अपनी कारोबारी यूनियंस में बहुत अच्छे नताइज और बहुत अच्छे इज़्ज़त वक़ार का सामना होगा। मैं यहाँ वज़ाहत एक और भी कर देता हूँ 12वें घर के हवाले से भी, तो याद रखिएगा, अगर ऑलरेडी आप लोग किसी कारोबारी यूनियन के हिस्सेदार हैं, प्रेसिडेंट हैं, या कुछ आपका उसमें ओहदा रखते हैं, तो ये वज़ाहत दूँ कि 12वें के मालिक आपके खुफिया दुश्मन भी इस वक्त एक्टिव होने वाले हैं, तो आपने किसी भी तौर पर आंखें बंद नहीं करनी है। याद रखिएगा, आंखें बंद करने से खतरा टलता नहीं है, खतरा मौजूद रहता है। आपको बल्कि आंखें खोल कर रखना होगा, ख़ुसूसन अपने मुखालिफिन के हवाले से आपको मोहतात रहना होगा। आगे बढ़ते हैं हम जनाब, बात करेंगे सजिटेरियस बुर्ज कौस के हवाले से। सजिटेरियस इसका लॉर्ड जुपिटर है, और जुपिटर इस वक्त मूव हो चुका है टॉरस में। आपका अपना ज़ाती सितारा इस वक्त अगर हम देखते हैं तो आपके 6ठे घर में मौजूद है। ये आपके 10वें घर का भी मालिक है, आपके पहले घर का भी मालिक है। लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं उस घर की जिस घर का सितारा इस वक्त बुर्ज असद में जा रहा है। जी हाँ, वीनस की हम बात कर रहे हैं, तो वीनस के हवाले से बात करेंगे। याद रखें कि बुर्ज कौस वालों के हवाले से, सजिटेरियस के हवाले से 6ठे घर टॉरस का मालिक है वीनस, और इसके साथ साथ आपके 11वें घर लिब्रा का मालिक है वीनस। 6ठे और 11वें का मालिक होकर के आपके लिए क्या असरात लाएगा,
क्या असरात आप पर मुरतब होंगे, ये चीज़ें सोचने और समझने वाली हैं। लेकिन यहाँ चलें, मैं अपने तौर पर आपको अपडेट कर देता हूँ। याद रखिएगा, ये तमाम बातें ओवरऑल होती हैं, ये हर शख्स पर इम्प्लीमेंट नहीं होती, इसलिए कि हर शख्स के ज़ायचे में सितारों की कंडीशन उसकी बर्थ के हवाले से होती है, उसकी पैदाइश के हवाले से होती है। और पैदाइश और बर्थ के हवाले से सितारों के ट्रांजिट को जिस वक़्त हम देखते हैं, तो हमें वहाँ बहुत कुछ आपके पैदाइशी सितारे बता रहे होते हैं और फिर ट्रांजिट के सितारे बता रहे होते हैं कि आपका असल नतीजा क्या आने वाला है। खैर एनीवे, हम बात कर रहे थे वेनिस के हवाले से। वेनिस आपके छठे घर का मालिक होकर के आपके 11वें घर का मालिक होकर के मौजूद होगा जनाब आपके 9वें घर के अंदर। वेनिस का 9वें घर में क़याम बहुत अच्छा समझा जाता है, रूहानियत के हिसाब से, स्पिरिचुअलिज़्म के हवाले से, काम कारोबार के हवाले से, और इसके साथ-साथ इम्पोर्ट, एक्सपोर्ट, सैर-ओ-सयाहत, बैरून मुल्क सफ़रात के हवाले से यहाँ पर ज़ोहरा अच्छे नताइज भी देगा और अच्छे असरात भी मुरतब करेगा। छठे घर का मालिक होकर के जब 9वें घर में जाएगा, तो याद रखिएगा मुलाज़मत पेशा अफ़राद को तरक्की के चांसेस और तरक्की के साथ-साथ बेहतरी के चांसेस मिलने वाले हैं, बेहतरी के इम्कानात मिलने वाले हैं। ज़ोहरा अमूमी तौर पर 1 माह से ज़्यादा किसी बुर्ज में क़याम नहीं करता, लेकिन यहाँ पर वेनिस जो है वो तकरीबन 4 माह रहेगा, जिसमें से तकरीबन 5 से 6 हफ्ते इसके रजत के भी होंगे। एक मरतबा ज़ोहरा आगे बढ़ेगा, फिर रजत में वापस पलटेगा, फिर आगे बढ़ेगा, और 5 जून से लेके अक्टूबर के अवाइल तक यहाँ पर ज़ोहरा का क़याम आपके 9वें घर में रहेगा। 11वें घर का मालिक जब 9वें घर में जाता है, तो ये बहुत अच्छी नज़र होती है। ये बुनियादी तौर पर 11वें से 11वां घर बनता है। ये याद रखिएगा, 9वां घर 11वें से 11वां बनता है, और इस लिहाज से बहुत अच्छी नताइज आपको मिलेंगे। दोस्त अहबाब के हवाले से, कारोबारी रुफ़्का के हवाले से, मुलाज़मत पेशा अफ़राद को अपने आला अफ़सरान के हवाले से, अपने ऑफ़िस कुलीग के हवाले से अच्छा वक़्त मिलने वाला है, अच्छी पज़ीराई मिलने वाली है, इज़्ज़त, शर्फ़, अज़मत मिलेगा आपको। लेकिन यहाँ पर 1-2 बातें और भी जो आने वाले ट्रांज़िट के हवाले से हैं, और ज़ोहरा यहाँ पर अपने क़याम के दरमियान ख़ुसूसन शम्स के साथ जो इसका किरान होने जा रहा है 22 जुलाई से 22 अगस्त के दरमियान में, जो शम्स की यहाँ ट्रांज़िट आपके 9वें घर के मालिक की 9वें घर में रहेगी, ये बड़ा मस्बत असर होगा। याद रखिएगा, यहाँ छठे घर और 11वें घर का मालिक सितारा ज़ोहरा जो है वो 9वें घर के मालिक शम्स के साथ सन एंड वीनस का जो कंजक्शन होगा, ये बड़ा आपके लिए लकी साबित होगा। सन और वीनस का कंजक्शन हर साल की तरह होता है, लेकिन बाज़ औक़ात आपके 9वें घर में नहीं होता, कभी किसी घर में होता है, कभी किसी घर में होता है, लेकिन इस साल आपको ये कुदरत एक मौका फ़राहम कर रही है। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, आला तालीम या बैरून मुल्क सफ़रात के हवाले से, या फिर आप नेशनैलिटी हासिल करने के हवाले से जो भी कोशिश करेंगे, उसमें आपको कामयाबी मिलने का इम्कान है। ऐसा भी है कि आला ओहदों पर फ़ाइज़ अफ़सरान को बैरून मुल्क सफ़रात के हवाले से, दफ़्तरी उमूर के हवाले से बैरून मुल्क सफ़रात भी दरपेश आ सकते हैं, और बैरून मुल्क क़याम के लिए उन्हें मुंतखब भी किया जा सकता है। उनकी 11वें घर की निस्बत से अगर हम देखते हैं, 9वें घर के अंदर मौजूद सितारा जब आएगा 11वें का मालिक, तो याद रखिए 11वें का मालिक 9वें घर के अंदर बहुत अच्छी कंडीशन में होगा, और आपके दोस्त अहबाब की तरफ से आपको नॉमिनेशन भी दी जा सकती है। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके ऑफ़िस कुलीग, आपके कारोबारी रफ़ीक, आपके करीबी लोग ही आपको मुंतखब करें, और उन्हीं के मुंतखब होने पर आपको बैरून मुल्क सफ़रात और बैरून मुल्क ट्रांज़िट के हवाले से आने वाले दिनों में मौक़े मयस्सर आएँ। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बुर्ज कौस के हवाले से। बुर्ज कौस का हाकिम सितारा मुश्तरी भी अगले दिनों में रजत में जाएगा,
مشتری کی رجت کے اوپر ہم بہرحال اگلی ویڈیوز میں تفصیلی بات کریں گے، تفصیلی گفتگو کریں گے۔ یہاں پر وضاحت دینا اس لیے مناسب سمجھا کہ آپ کے سائچے کے حوالے سے آپ کے 7ویں اور 10ویں کا مالک ستارہ بھی آنے والے دنوں میں رجت میں جانے والا ہے۔ جی ہاں، مرکری کی بات کر رہا ہوں، مرکری بھی رجت میں جائے گا، زہرہ بھی رجت میں ہوگا، سیٹرن آلریڈی رجت میں جائے گا۔ 16 جون سے آنے والے ان دنوں میں 3 ستاروں کی یہ رجت اور اس کے بعد مشتری کی رجت، یہ کچھ معاملات کو خانہ خراب تو نہیں کرے گی لیکن الجھا ضرور دے گی۔ آپ کو پریشانیاں یا آپ کو توقعات جو وابستہ ہیں ان میں مسائل درپیش آ سکتے ہیں، تو کوشش کیجئے اپنے حالات اور واقعات کو مد نظر رکھ کے آنے والے وقت کی پلاننگ کیجئے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، ہم 10 سائن کی جانب، 10واں گھر، 10واں برج، 10واں زوڈیک کا 10واں سائن جو ہے وہ کیپریکارن ہے، اور کیپریکارن کا لارڈ سیٹرن ہے جو کہ اس وقت پائسس کے اندر گردش کر رہا ہے۔ پائسس سیٹرن کے لیے تیسری نشست رکھتا ہے۔ زہرہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو یاد رکھیے گا، زہرہ برج جدی کیپریکارن والوں کے لیے یوگ کارک ستارہ ہوتا ہے۔ اب یہ چونکہ ہندی نجوم کا ورڈ ہے، میں یہاں استعمال کر گیا ہوں۔ بہرحال 5ویں اور 10ویں گھروں کا مالک ہو کر کے زہرہ کی کنڈیشن برجدی والوں کے لیے بڑی معنی خیز ہوتی ہے۔ میں یہاں وضاحت بھی کر رہا ہوں اور آپ کو سمجھا بھی رہا ہوں۔ 8ویں گھر کے اندر زہرہ داخل ہو رہا ہے، آپ کے زائچے کے 8ویں گھر میں 5ویں اور 10ویں دو مثبت گھروں کا حاکم جب 8ویں گھر میں داخل ہوگا اور آپ کا ذاتی ستارہ بھی یہاں تیسرے گھر میں ہوگا اور آنے والے دنوں میں 16 جون سے غالباً رجت میں بھی جائے گا، تو آپ کے لیے ٹف ٹائم آ سکتا ہے۔ کیپریکارن والوں کو آنے والے دنوں میں 4 ماہ تک، اکتوبر تک ٹف ٹائم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہاں یاد رکھیں، یہاں آپ کو اگر فائدہ ملنے والا ہے تو 2 صورتوں میں۔ اگر آپ یہاں پر اپنے بچوں اور اپنی اولاد کو یا ان کے نام سے کسی قسم کی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہو، اس انویسٹمنٹ کو کیش کرنے کے حوالے سے یہاں فائدہ مل سکتا ہے۔ اگر آپ کو کہیں سے وراثت ملنے کی امید ہے تو آپ کو وراثت ملنے سے فائدہ ہو سکتا ہے، یاد رکھیں۔ اور اگر ہم بات کریں 10ویں گھر کا مالک جب 8ویں گھر میں جاتا ہے تو یہاں پر آپ کو کاروبار کے لیے جو قرضوں کے حصول کی اگر کوئی کوشش کر رہے ہیں یا کریڈٹ پر کسی قسم کی کوئی مرچنڈائز انوینٹری یا پھر آپ کوئی سامان تجارت کی خریدنے کے حوالے سے اگر کوشش کر رہے ہیں تو وہ کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی۔ تو یہاں کیپریکارن والوں کے لیے کوئی خاص اچھا نتیجہ زہرہ نہیں دے گا۔ زہرہ تقریباً اس کے بعد سنبلہ میں جائے گا۔ سنبلہ میں زہرہ کی کیفیت بہت زیادہ اچھی نہیں ہوتی، اور اس کے ساتھ یہ بھی وضاحت کرتا ہے ضرور، سنبلہ کے بعد جب میزان میں آئے گا تو کیپریکارن والوں کے لیے کچھ اچھا وقت آنے والا ہے۔ تاہم آپ کو ان اگلے 4-5 ماہ کے اندر کاروبار کے حوالے سے، بچوں کے حوالے سے، ملازمت پیشہ افراد کو اپنی ملازمت کے حوالے سے، اپنے افسران بالا کے حوالے سے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، ہم 11ویں سائن ایکویریس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ایکویریس آپ کے زوڈیک سائن میں 11واں برج ہے، اور ایکویریس کا لارڈ بیسیکلی زحل لیا جاتا ہے، سیٹرن لیا جاتا ہے، جبکہ اس کا سب لارڈ یا ذیلی لارڈ جو ہے اسے یورنس بھی مانا جاتا ہے۔ ایکویریس والوں کے لیے اگر ہم بات کریں تو ایکویریس والوں کے لیے چوتھے گھر ٹورس کا مالک ستارہ ہے، اور 9ویں گھر میزان کا مالک ستارہ ہے۔ یہاں پر بھی ایکویریس والوں کے لیے بھی بہت اچھے نتائج دیتا ہے زہرہ اگر اچھے گھروں میں بیٹھ جائے، لیکن یہاں پر آپ کی خوش قسمتی ہے کہ کیپریکارن والوں کی نسبت ایکویریس والوں کو اچھی پلیسمنٹ مل رہی ہے، اور 7ویں گھر کے اندر زہرہ کا قیام ہوگا۔ 7ویں گھر کے اندر چوتھے گھر کا مالک ستارہ اور اس کے ساتھ ساتھ 9ویں گھر کا مالک ستارہ 7ویں گھر میں قیام ہو کر کے غیر شادی شدہ ایکویریس افراد کو فائدہ دے گا، ان کے رشتوں میں، ان کے تعلقات بننے میں، رشتہ بننے میں، منگنی میں، نسبت میں یا نکاح شادی کی جانب پیش رفت ہوگی۔
آپ کو معاشرے میں عزت وقار ملنے والا ہے۔ یاد رکھیے گا، زحل کی وجہ سے جو کچھ معاملات آپ پچھلے 60 کے 5 سالوں سے فیس کرتے آئے ہیں، خصوصاً وہ ایکویریس افراد جن کا مون سائن بھی ایکویریس ہے، انہیں زحل کے یہاں قیام سے بہت زیادہ ڈپریشن کا یا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ زحل اس وقت بھی آپ کے ذائچے میں دوسرے گھر میں موجود ہے اور آپ کے مالی معاملات کو ڈسٹرب کر رہا ہے، تاہم زہرہ کے 7ویں گھر میں آ جانے سے قدرے بہتری ہوگی، اور 7ویں گھر سے زہرہ کی براہ راست نظر آپ کے پہلے گھر پہ ہوگی، تو یہاں آپ کی اس شہرت، عزت وقار اور آپ کی ڈوبی ہوئی ساکھ یا آپ کی گری ہوئی ساکھ میں بہتری آنے والی ہے۔ یہاں وضاحت کرتا چلوں، زہرہ آپ کے 9ویں گھر کا مالک ہو کے جب 7ویں گھر میں موجود ہوگا تو آپ کو شادی شدہ کی خواہش رکھنے والے افراد کو یہ بھی ممکن ہے کہ اگر ان کی بیرون ملک کہیں شادی کرنا چاہتے ہیں یا نیشنلٹی کے حصول کے لیے کسی بیرون ملک نیشنلٹی ہولڈر لڑکی کے ساتھ ان کے یا لڑکے کے ساتھ معاملات طے پاتے ہیں، تو ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ذائچہ شادی کے حوالے سے آپ کو کتنا سپورٹیو ہے۔ چونکہ مریخ بھی اس وقت اگر ہم بات کریں تو وہ برج اسد میں 7ویں گھر میں ہے، لیکن آنے والے دنوں میں مریخ یہاں سے چلا جائے گا، نکل جائے گا، ٹرموو ہو جائے گا، اور مریخ کی موومنٹ آپ کے 8ویں گھر میں ہوگی، تو ابتدائی طور پر تو آپ کو معاملات ایسے لگیں گے جیسے رشتہ بنتا ٹوٹتا نظر آئے گا، تاہم مریخ کے برج سبلہ میں سے 8ویں گھر سے نکل جانے کے بعد آپ کے لیے خاصے اچھے اثرات آپ کو ملنے والے ہیں۔ یہاں چوتھے گھر کے حاکم کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں، ٹورس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، ٹورس کا لارڈ جب 7ویں گھر میں موجود ہوتا ہے اور موجود بھی مثبت کنڈیشن میں ہوتا ہے، تو آپ کے اہل خانہ کو آپ کے جیون ساتھی کی تلاش کی جانب جو ہے وہ موومنٹ کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے، ان کی حرکات و سکنات میں بہتری آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی والدہ، خصوصاً والدہ کی جانب سے اور آپ کے اہل خانہ کی جانب سے آپ کی شادی بیاہ کی کوششیں بہتر ہوں گی۔ اس کے ساتھ یاد رکھیے گا، جو ایسے ایکویریس افراد جن کے جو بھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کالج لیول یا یونیورسٹی لیول پر ہیں، تو چوتھے گھر کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو آپ کو اپنے پیرنٹس کے حوالے سے آپ کی یونیورسٹی میں داخلوں اور اس کی کوششوں میں تیزی آئے گی، اور امید کرتا ہوں کہ ایکویریس افراد کو اپنی من پسند یونیورسٹیز میں داخلے کے حوالے سے کامیابیاں ملیں گی۔ یہاں پر ایکویریس افراد کو وینس کی ریٹروگریشن یا رجت کے درمیان میں آپ کو کس حد تک محتاط رہنا ہے؟ اہل خانہ کے حوالے سے محتاط رہیے، طول کی دیر پر تعلقات کے حوالے سے محتاط رہیے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ کی مایوسی یا آپ کی کوئی بھی بات آپ کے بنے بنائے کام کو بگاڑ سکتی ہے۔ دوسری جانب اگر میں بات کروں، یہاں شمس بھی آپ کے 7ویں گھر میں آنے والے دنوں میں قیام کرے گا۔ شمس کی 7ویں گھر میں قیام کے ساتھ آپ کے معاملات میں اچھی خاصی بہتری آنے والی ہے، آپ کے معاشرتی تعلقات، آپ کی عزت وقار اور ان چیزوں میں بہت زیادہ بہتری آئے گی۔ آگے بڑھتے ہیں جناب ہم آخری برج 12ویں زوڈک سائن کی جانب، پائسس کی جانب۔ 12th زوڈک سائن جس کا لارڈ جپیٹر ہے، اور جپیٹر اس وقت موومنٹ کر رہا ہے آپ کے 3rd ہاؤس ٹارس میں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں وینس کے حوالے سے۔ وینس جو آپ کے 3rd ہاؤس ٹارس کا لارڈ ہے، جبکہ آپ کے ذائچے میں یاد رکھیے گا آپ کے 8th ہاؤس لبرا کا بھی لارڈ ہے۔ پائسز والوں کے لیے بڑی عجیب و غریب سی کیفیت ہے کہ تیسرے گھر اور 8ویں گھر کا مالک ستارہ زہرہ شرفیاب بھی پائسز میں ہوتا ہے، لیکن دونوں صورتوں میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو تیسرا گھر بھی اچھا نہیں گنا جاتا اور 8واں گھر بھی اچھا نہیں مانا جاتا۔ 8واں بھی منفی مانا جاتا ہے، تیسرا بھی منفی مانا جاتا ہے، بلکہ ہم ویدک نجوم یا اس کے حوالے سے بات کریں وہ 3، 8، 11 کو کافی حد تک اچھا نہیں مانا جاتا، لیکن جب ویدک پر ہم بات کریں گے تو انشاءاللہ اس حوالے سے ویدک کے قوانین اور ویدک کی جو ایجوکیشن ہے اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ ویدک میں ایسا کیوں ہوتا ہے اور اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ لیکن تاہم تیسرا گھر مثبت نہیں ہوتا، آپ کے بہن بھائیوں کا گھر ہے،
آپ کے تعلق داروں کا گھر ہے، آپ کے رشتہ داروں کا گھر ہے، اور اس گھر کا مالک ستارہ اس وقت مقیم ہونے جا رہا ہے آپ کے چھٹے گھر میں۔ چھٹے گھر کے اندر آپ کے تعلقات کو خرابیوں کی جانب لے جا سکتا ہے، آپ کے بہن بھائیوں میں، قریبی تعلق داروں میں، کزنس میں، اہل محلہ کی سطح پر ظاہری طور پر کسی قسم کی مخالفت کا سامنا ہو سکتا ہے، حسد جلن کا سامنا ہو سکتا ہے، رکاوٹیں آئیں گی، تلخیاں آئیں گی، لڑائیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ آپ کو محتاط رہنا ہے۔ یاد رکھیے گا، سیٹرن آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں گردش کر رہا ہے، اور پہلے گھر میں سیٹرن جب گردش کر رہا ہوتا ہے تو وہ بنیادی طور پر صاحب ذائچہ کی شخصیت، اس کی ذمہ داریوں میں اضافے کو ظاہر کرتا ہے اور ان میں اضافہ لے کے آتا ہے۔ اور یہاں پر اگر آپ نے جو ہے کسی بھی قسم کی سستی کا مظاہرہ کیا، جو کہ اکثر زحل کے پہلے گھر میں ہونے کی وجہ سے ہو جاتی ہے، تو معاملات پیچیدہ سے پیچیدہ ہوتے چلے جائیں گے۔ تو زحل کا پہلے گھر میں قیام ہونا اتنا برا نہیں ہے، اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا شروع کر دیں۔ بیسیکلی زحل آپ سے ڈسپلن مانگتا ہے، آپ سے آپ کا کام مانگتا ہے، آپ کی ذمہ داری مانگتا ہے۔ جب آپ اپنے کام، اپنی ڈسپلن اور اپنی ذمہ داریوں میں تاخیر کرتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے کاموں میں رکاوٹ آ رہی ہے، جبکہ ایسا زحل کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، اور ممکن ہے کہ اکثر لوگ اس کو زحل کی ساڑھے ڈھائی اور ان چیزوں کے حوالے سے ریپریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن بہرحال اس کو آپ محتاط رہیے گا۔ میں نے ابھی تیسرے گھر کے حوالے سے بات کی ہے، تیسرے کا مالک چھٹے گھر میں جا رہا ہے، چھٹے گھر میں جائے گا تو آپ کے آفس میں اور آپ کے ملازمت پیشہ افراد کو اپنے قریبی لوگوں پر نظر رکھنا ہوگی۔ ایسے دوست بھی آپ کے مخالف ہو سکتے ہیں جو آپ کے بہت زیادہ قریب ہوں۔ اور اگر ہم بات کرتے ہیں جناب آپ کے ذائچے کے حوالے سے پائسز والوں کے لیے، 8ویں گھر کے مالک کے طور پر 8ویں گھر کا مالک ستارہ جب چھٹے گھر میں آتا ہے تو یہ صحت میں بہت زیادہ خرابیاں لے کے آتا ہے۔ یہاں پر میں وارن کرنا چاہوں گا پائسز والوں کو، ایسے پائسز افراد جو آلریڈی ساڑھے سے گزر رہے ہیں، اور یہاں پر زہرہ کا 8ویں کا مالک ہو کر چھٹے گھر میں آنا ان کی صحت میں بدترین خرابیاں سامنے لا سکتا ہے۔ دل کے معاملات، بلڈ پریشر، ہارٹ ڈیزیز، ان سے بہت زیادہ محتاط رہیے گا۔ پیٹ کے معاملات، آنتوں کے معاملات، ہاضمے کی خرابیاں، اور اگر آپ شوگر کا شکار ہیں تو اس میں بھی بہت زیادہ محتاط رہیے گا۔ ان دنوں آپ کی شوگر ڈس بیلنس ہو سکتی ہے۔ یہاں پر زحل پہلے گھر میں، زہرہ چھٹے گھر میں، اور مریخ کا قیام بھی چھٹے گھر میں، اور پھر آگے بڑھ کے مریخ کا قیام 7ویں گھر میں، تو پائسس والوں کے لیے یہ آنے والے 3-4 ماہ کو خاص اچھا وقت ظاہر نہیں کر رہے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، ایک تو وہ زحل کے صدقات پابندی سے ادا کریں، دوسرے زہرہ کے صدقات کو بھی دینا معمول بنا لیں، تاکہ آپ کسی بھی قسم کی پریشانی اور بیماری اور کسی بھی قسم کی زیادہ ڈپریشن والی کیفیت سے بچ سکیں۔ یاد رکھیے گا، زحل پہلے گھر میں ڈپریشن یا نیند کی کمی تو لاتا ہی ہے، جسے ہم انسومینیا کہتے ہیں۔ انسومینیا کی وجہ سے آپ کو ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، اور ڈپریشن کا شکار ہونے کی وجہ سے جس وقت آپ کا امیون سسٹم یا مدافعتی نظام ڈسٹرب ہوتا ہے، تو آپ کے اندر کی چھوٹی چھوٹی کمزوریاں بڑی بیماری بن کر بعض اوقات سامنے آ جاتی ہیں۔ تو آپ نے کسی بھی طور پر اپنے آپ کو ڈسٹرب نہیں ہونے دینا ہے، ٹینشن ڈپریشن نہ لیں۔ بہتر یہ ہے کہ اپنی نیند پوری کریں اور سوچنے کے بجائے عملی طور پر اپنے کاموں کو آگے بڑھانے کے لیے قدم اٹھائیں۔ انشاءاللہ یہ تلخ وقت ہے، یہ مشکل وقت ہے، یہ بھی نکل جائے گا، اور میں دعا گو ہوں ان تمام افراد کے لیے جن کے بروج کے متعلق میں نے اچھی باتیں بھی بتائیں اور کچھ تلخ اور بری باتیں بھی بتائیں۔ بری آپ کے لیے ہو سکتی ہیں، لیکن میں نے آپ کو
ایک ایڈوائز دی ہے کہ ایسے امکانات ہوتے ہیں اور ان کو برا سمجھنے کے بجائے ان سے بچنے کی کوشش آپ کو آنے والے وقت میں حفاظت میں رکھے گی۔ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ اجازت چاہوں گا، ملیں گے ہم اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔